اس لشکر میں رافع بن عمیرہ ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا. آئے عشاق گئے وعدہ فردا لے کر، ابو نے ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا لے کر. آئے تھے کچھ لوگ جو اللہ کو راضی کر کے دوستی لگا کے دکھا گئے، کب اپنی آنکھوں سے ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا، تمہیں نظر کوئی نہیں آئیں گے، مرد نظر آئیں گے انسان کوئی نہیں نظر آئے گا، عورتیں نظر آئیں گی انسان کوئی نہیں نظر آئے گا.